बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, JUI वाले अपने डंडे से तेल निकाले। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पर पैगाम दे दिया है, अरकान को पार्टी लाइन पर अमल करना होगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत के दौरान मुनहरिफ अरकान को एक किस्म के लिए मुतनब्बे कर दिया है कि पार्टी अरकान को जो पार्टी अरकान है उनको पार्टी के आइन पर अमल करना होगा। और इसके साथ साथ क्या कबल अज वक्त इलेक्शन हो सकते हैं, इन तमाम चीजों की तफसीलात आज की इस वीडियो में सामने रखेंगे। वहां पर जो भी समाअत हुई, जिस तरीके से वहां पर दलाइल पेश किए गए तमाम पार्टियों की जानिब से, और वहां पर क्या हुआ, तमाम तर सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। वहां पर हमने देखा है कि जिस तरीके से एक दूसरे पर दलाइल के साथ ताबड़तोड़ हमले किए गए, और इसमें सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना था, सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से क्या फैसला किया और कब तक यह समाअत जारी रहेगी। मैं आपको याद कराता चलूं, यह समाअत है सदारती रेफरेंस के हवाले से, जो कि वजीर आजम इमरान खान के कहने पर अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया कि आर्टिकल 63 के और 95 के तशरीह के लिए वहां पर ये पहुंचे थे। उसकी बुनियादी तौर पर वजह ये थी, जो मुनहरिफ अरकान है जो इस वक्त अदम एतमाद की तहरीक में वो अपोजिशन का साथ दे रही हैं, और अपोजिशन का साथ देने पर हुक्मरान जमात के पास कोई और रास्ता नहीं, तो उनने इनका रास्ता रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, और सुप्रीम कोर्ट में इस चीज की अब समाअत चल रही है। वो तमाम डिटेल आपके सामने रखेंगे, लेकिन इससे पहले जो सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान जो एहतजाज का जिक्र हुआ, और दोनों पार्टीज का जो एहतजाज होना है, जिसमें हुक्मरान जमात 27 को जलसा कर रही है और उससे पहले 26 को PDM करने जा रही है, उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट जो सुप्रीम कोर्ट की आपके लिए जी रिमार्क्स आ चुकी हैं, वो मैं आपके सामने पहले रखना चाहता हूं। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से ये हमारी एक्सक्लूसिव सीजन है, जो हम आपको लम्हा बलम्हा यहां इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं और तमाम तर तफसीलात आपके सामने रख रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में रिमार्क्स देते हुए PTI की जानिब से डंडा बरदार फोर्स बनाना अफसोसनाक है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जो PTI की तरफ से जो डंडा बरदार फोर्स बनाई गई है, यह भी बड़ी अफसोसनाक है, और JUI भी अपने डंडे से तेल निकाले। दोनों को मुतनब्बे किया है कि एक कहीं पर गैर आईनी काम नहीं होना चाहिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट की 5 रुकनी लार्जेस्ट बेंच ने आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस पर समाअत की। PTI, मुस्लिम लीग नून, JUI और सुप्रीम कोर्ट बार ने सदारती रेफरेंस के तहरीरी जवाब जमा करा दिए। सूबाई हुकूमतों को भी नोटिस जारी कर दिए। इस हवाले से सूबाई हुकूमतों को ये नोटिस क्या जारी किए हैं और क्यों जारी किए, वो मैं आपसे बाद में डिस्कस करता हूं, लेकिन पहले जो डंडा बरदार फोर्स के हवाले से होगा वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। JUI के वकील ने कहा कि हमारा जलसा और धरना पुरअमन होगा। वहां पर जब इस चीज का जिक्र हुआ तो JUI का चूंकि वकील मुर्तजा है और वो भी उनके रुकन भी है, तो वो उनकी वकालत वहां पर कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारा जलसा पुरअमन होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपने कहा है कि आपसे हुकूमत वाले डरते हैं। इस ऑब्जर्वेशन पर अदालत में कहा लगा। अटॉर्नी जनरल बोले कि JUI पर अमन रहे तो मसला ही खत्म हो जाए। जस्टिस मजहर आलम ने रिमार्क्स दिए कि PTI की जानिब से डंडा बरदार फोर्स बनाना अफसोसनाक है। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि JUI भी अपने डंडे से तेल निकाले। अटॉर्नी जनरल ने 1992 के अदालती फैसले का हवाला देते हुए कहा कि सिंध हाउस में हुकूमत अरकान ने वजीर आजम के खिलाफ वोट देने का कहा। आर्टिकल 63A के तहत अरकान पार्टी हिदायत के पाबंद है और वजीर आजम के इलेक्शन और तहरीक अदम एतमाद में अरकान पार्टी पॉलिसी पर ही चल सकते हैं। आर्टिकल 63A की सुर्खी नाअहली से मुतल्लिक है। नाअहली के लिए आइन में तरीकाकार वाज़ेह है। पार्टी में बात सुनी जा रही हो तो मुस्तफी हुआ जा सकता है। मुस्तफी होकर रुकने असेंबली दोबारा अवाम में जा सकता है। मामला सिर्फ 63A की तलवार का नहीं, पूरा सिस्टम नाकाम है। अच्छा, मैं आपको आसानी से समझाने की कोशिश करता हूं। पहला मसला यहां पर 63A का है, नाअहली का है। दूसरी चीज की तो मैंने आपको वजाहत कर दी कि डंडा बरदार फोर्स को उन्होंने क्या करना है जनाब, कि उन्हें करना है कि डंडा बरदार जो फोर्स है उनको मुतनब्बे किया है और बता दिया है उनको कि आपने डंडा नहीं उठाना, आइन पर आपने अमल करना है। अब आते हैं जो असल केस है। असल केस में क्या हुआ, अरकान को पार्टी लाइन पर अमल करना होगा। यह बड़ी इंपॉर्टेंट रिमार्क्स इसलिए है
کیونکہ اگر اس وقت یہ کیس چل رہا ہے اور اس کیس کے دوران کسی بھی طریقے سے یہ اراکین ان کو ڈر لگ جاتا ہے اور اگر کل کو یہ ریمارکس آ جاتے کہ یہ تحایات بھی نائل ہو سکتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ وہ پارٹی کے خلاف ہو پھر اگینسٹ میں جا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ رپورٹ میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، یہ غور سے سننا ہے آپ نے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ کہ آپ کو اس کیس کے بارے میں تمام ڈیٹیلز آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ سپریم کورٹ میں آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے دائر صدارتی ریفرنس اور تحریک عدم اعتماد کے دن تصادم روکنے کی بار کونسل پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے، جس میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور جسٹس جمال خان مندوق خیل بینچ کا حصہ ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ مسٹر اٹارنی جنرل، ہم نے سیاسی جماعتوں کو پہلے ہی نوٹس جاری کر دیا تھا۔ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم تمام سیاسی صوبوں میں پہلے سے نمائندگی رکھتے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹس جاری کیے ہیں، معاونت کے لیے 4 صوبوں کو نوٹس جاری کر رہے ہیں، پہلے صوبے کو باقاعدہ نوٹس جاری کریں گے، سندھ ہاؤس کے FIA والے کارروائی پر بات کریں گے۔ اٹارنی جنرل خالد جاوید خان کا کہنا تھا کہ JUI اور PTI کے ضلع انتظامیہ سے ملاقات کی۔ JUI نے کشمیر ہائی وے پر دھرنے کی درخواست کی ہے۔ کشمیر ہائی وے اہم سڑک ہے جو راستہ ایئرپورٹ کو جاتا ہے۔ کشمیر ہائی وے سے گزر کر ہی تمام جماعتوں کے اراکین اسلام آباد آتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ معلوم نہیں عدم اعتماد پر ووٹنگ کب ہوگی، لیکن عدالت چاہے گی کہ سیاسی جماعتیں آئین کے دفاع میں کڑی ہو جائے۔ جبکہ جسٹس اعجاز الاحسن کا کہنا تھا کہ جمہوری عمل کا مقصد روزمرہ امور کو متاثر کرنا نہیں ہوتا۔ وکیل JUI کامران مرتضیٰ کا کہنا تھا کہ درخواست میں واضح کیا ہے کہ قانون پر عمل کریں گے، ہمارا جلسہ اور دھرنا پر امن ہوگا۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ عمر عطا بندیال کا JUI فے کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ آپ سے حکومت والے ڈرتے ہیں۔ چیف جسٹس کے ریمارکس پر عدالت میں کہہ کے لگے۔ خالد جاوید کا کہنا تھا کہ JUI پرامن رہے تو مسئلہ ختم ہو جائے گا، اور پھر وہ بات چلی 1992 والی۔ اچھا، اٹارنی جنرل نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کے ممبران غلط سرگرمی میں ملوث ہوئے، جس پر جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا، کیا JUI کی مانگی گئی جگہ سڑک پر ہے؟ اچھا، خالد جاوید خان نے بتایا کہ JUI کی طرف سے سڑک کے قریب جگہ مانگی گئی ہے۔ JUI نے نہ صرف احتجاج بلکہ جلسے کی کال دی ہے۔ عدالت اس طرح کی کارروائیاں روکنے کی ہدایت کرے۔ وکلاء محاصرہ کیس اور دیگر کیسز میں سپریم کورٹ منحرف اراکین پر آبزرویشن دے چکی ہیں۔ اچھا، اٹارنی جنرل کا مزید کہنا تھا کہ وفاداریہ تبدیل کرنے والے اراکینی اسمبلی جو ہے آج تک استعفیٰ نہیں دیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کا کام ہے کہ سیاسی جماعتوں کو قائل کرے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آرٹیکل 17(2) سے متعلق سپریم کورٹ کہہ چکے کہ انفرادی ووٹ کی کوئی حیثیت نہیں، جس پر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ آپ کے دلائل کو سمجھ رہے ہیں، یہ سب بہت اہمیت کا حامل ہے۔ آرٹیکل 63A نے انحراف پر ایک طریقہ کار واضح کر دیا ہے۔ اس کے 2 طرح کے نتائج ہو سکتے ہیں، اس معاملے کے آئینی اور دوسرا قانونی نتائج۔ جسٹس جمال مندوق خیل نے کا کہنا تھا کہ اگر ووٹ جماعت کا نہ ہو تو جمہوری عمل تو زمین بوس ہو جائے گا، جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ جو شخص کسی جماعت سے جیت کر آئے وہ اپنے حلقے کی آواز ہوتا ہے۔ جسٹس جمال مندوق خیل کا کہنا تھا کہ ووٹ رکن پارلیمنٹ کا حق ہے، سیاسی جماعت کا نہیں، جبکہ جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا کہ کیا ممبران پارلیمنٹ پارٹی لائن سے دوبارہ کاسٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر جسٹس منیر اختر نے یہ ریمارکس بھی دیے کہ سیاسی جماعتیں ادارے ہیں، ڈسپلن کی خلاف ورزی ادارے کمزور ہوتے ہیں، پارٹی لائن کی پابندی نہ ہو تو سیاسی جماعت تباہ ہو جائے گی۔ خالد جاوید خان کا کہنا تھا کہ 1985 میں غیر جماعتی بنیاد پر الیکشن ہوئے، محمد خان جنیجو کو وزیر اعظم بننے کے لیے پارٹی کا صدر بننا پڑا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کے سیاسی اور قانونی محرکات الگ ہیں، سیاسی اثر تو یہ ہے کہ رکن کو دوبارہ ٹکٹ نہیں ملے گا، جبکہ آئینی نقطہ یہ ہے کہ نااہل ہو جائے گا۔ اچھا، جسٹس جمال خان مندوق خیل کہنا تھا کہ کیا اراکین پارٹی کے ساتھ اپنے حلقوں کو جواب دہ نہیں، پارٹی ڈسپلن کی پابندی کس حد تک ہوگی؟ یہ جو تمام تر صورتحال اس وقت چل رہی ہے، اس پر یہ بحث بڑی امپورٹنٹ ہے، اور دلائل دوسری طرف دونوں جانب سے بڑے سٹرانگ دیے جا رہے ہیں۔ اٹارنی جنرل کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ اگر پارٹی کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ پارٹی کی ٹکٹ سے لڑے، وہ کیسے ان کے خلاف جا سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ پھر عدالتی جو کارروائی اس کی قانونی 2 پہلو ہو سکتے ہیں، ایک قانونی ہو سکتا ہے اور ایک اس کا نتیجتاً ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پر جو اس وقت مومنٹم بنا ہوا ہے، اور مومنٹم یہ بنا دیا گیا ہے کہ عدالتوں سے کسی قسم کی اگر ریلیف ان کو نہ ملی، اور اگر یہاں سے منحرف اراکین کو کوئی دھمکی مل جاتی ہے کہ یہ تاحیات نائل ہو سکتے ہیں، تو یقینی طور پر حکومت اس گیم میں کامیاب ہو جائے گی۔ دوسری طرف جو آخری خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، وہ
قبل از وقت الیکشن کے حوالے سے شیخ رشید نے آج پھر کہا ہے دوبارہ ایک دوسرے پریس کانفرنس میں کہ دیکھیں میں یہ بات نہیں کہہ سکتا لیکن 2022 میں یا قبل از وقت الیکشن ہو سکتے ہیں. اس سے پہلے ویڈیو میں ہم نے آپ سے کہا تھا کہ فارمولہ طے ہو چکا ہے, اور وہ فارمولہ کیا تھا وہ ویڈیو آپ دیکھیے, تمام چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی, اور شیخ رشید نے یہ باتیں اب کرنا شروع کی ہیں. تو یہ جو معاملات ہیں یہ اس طرف وہ جا رہے ہیں جہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی فارمولے کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور یہ وہاں تک اختتام تک پہنچے گا. خیر اس حوالے سے جو بھی ڈیٹیلز مزید سامنے آتی ہے آپ سے ہم شیئر کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. چل یار مزید